دن خاص پھر برکات اور انوار کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جلسہ سالانہ یو کے، خدا تعالیٰ کے فضل سے اب یو کے کا جلسہ نہیں، یہ انٹرنیشنل جلسہ ہے، اور اس میں دنیا کے مختلف ممالک سے اور مختلف رنگ و نسل کے لوگ آتے ہیں، اور ہم یو کے میں ان کو ویلکم کہتے ہیں، اور مہمانوں کی حیثیت سے ان کو سمجھتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ برکات اور انوار کے۔